ویورز یہ چیک کریں ہمارا مدرسہ گر چکا ہے، بہت ہی افسوس ہو رہا ہے ہمیں۔ قرآن پاک پڑھیں کچھ۔ ویورز یہ ہمارا چھوٹا سا مدرسہ تھا جو گر چکا ہے اب۔ السلام علیکم ویورز، کیا حال ہے؟ امید کرتے سب خیریت سے ہیں۔ ویلکم ٹو نیو بلاگ۔ میں تو بھائی آج کا جو بلاگ ہے نا، ہمارے مدرسے میں ہو رہی ہے صفائی، اور آپ کو وہ دکھائیں گے۔ میں مدرسے میں ہوں تو آپ کو صفائی کا سین دکھاتے ہیں۔ بس یہ بیٹھے ہیں استاد وغیرہ صاحب، سبق سن رہے ہیں، اور یہ ایان ٹھہرا ہے، تو یہ بھائی صفائی کریں گے۔ تو ویورز یہ ٹھہرے ہیں، اور اس کے علاوہ نا ویورز ہمارا جو مدرسہ ٹوٹ گیا تھا، گر گیا تھا، آپ کو وہ بھی دکھائیں گے سارا کچھ۔ آپ نے رہنا ساتھ، یہ استاد وغیرہ سب بیٹھے ہیں، سبق سن رہے ہیں، اور یہ ہمارا نمبر دان تلاوت کر رہے ہیں، یہ چیک کریں آپ۔ تو اب یہ باہر آ گئے، اب استاد جائے گا اسے مارے گا جس نے اسے تلاوت کروائی، سپیکر آن کروایا۔ مطلب ویورز اس نے سپیکر آن کر کے دیا تھا، چیک کریں اس کی پٹائی، فل پٹائی ہو رہی ہے۔ میں یہ لے آیا ہوں، تو اوپر جو ہے مٹی آتی ہے، تو اس کے لیے یہ لے آیا ہوں، چھڑی جس کو بولتے ہیں، تو مٹی صاف کرتا ہوں۔ آپ دیکھ رہے ہیں لوگ ہمارا بہت ہی چاس آ رہی ہے، مزہ آ رہا ہے، خیزر بھائی کو مار رکھے ہیں آپ نے دیکھا ہے۔ ویورز خیزر بھائی صفائی کر چکے ہیں، میں یہ وغیرہ صاف کر چکا ہوں، خیزر بھائی صفائی اینڈ کر چکے ہیں، چیک کریں۔ اللہ بھی نہیں دیکھو میں نہ مانا، جلدی جلدی میرا نہیں، باتیں سناو لیٹ آون دی وجہ تو رون دے وے تسا، ہاں جو نکل نا گڈ مار دی یہ نہ بات یہ بچے چڑھے ہیں، صفے وغیرہ ہم نے صفائی کر لیے اندر سے، وہ صفے وغیرہ بچھاتے ہیں اندر۔ اور ہمارا یہ جو مدرسہ آپ کو دکھانا تھا نا، یہ ہمارا مدرسہ گر گیا ہے ادھر والا، وہ ہم مسجد میں آج پڑھ رہے ہیں، تو چلتے ہیں ادھر جو قرآن پاک پڑھے ہیں وہ اٹھاتے ہیں۔ ویورز یہ چیک کریں ہمارا مدرسہ گر چکا ہے، یہ چیک کریں، بہت ہی افسوسناک خبر ہے، یہ چیک کریں ہمارا مدرسہ گر چکا ہے ادھر سے، بہت ہی افسوس ہو رہا ہے ہمیں، یہ بچے رو رہے ہیں غم کی وجہ سے، یہ بھی رو رہا ہے ہمارا، سب سیڈ ہیں بہت ہی۔ ویورز یہ ہمارا چھوٹا سا مدرسہ تھا جو گر چکا ہے اب، بہت ہی افسوس ہو رہا ہے ہمیں، بہت ہی دلی افسوس ہو رہا ہے، یہ گر چکا ہے ہمارا مدرسہ، یہ آپ کو دکھا رہے ہیں، مدرسہ ہمارا گر چکا ہے، بچے رو رہے ہیں بہت ہی۔ چیک کر چیک کر یہ نا پیچھے کرے او نا او با
باندر کی چڑھا مدرسے کی صفائی ہو چکی ہے تو مدرسہ ٹوٹا ہوا بھی آپ کو دکھایا ہے, پہلے ہم مسجد کی صفائی کر لی ہے ہم نے, اب ہم جا رہے ہیں گھر کی طرف, اجازت دیں, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. Subscribe to my channel.